شاعر نے کہا روزانہ صبح اور شام روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ 70,000 فرشتے صلوات و سلام پیش کرتے ہیں, صبح بھی 70,000, شام کو بھی 70,000. اور آپ کو پتا ہے جو فرشتہ ایک بار آ گیا نا قیامت پر اس کا سفر ملنا ہے, اور حضور کی امت دیکھو بار بار جا رہا ہے, بار بار جا رہا ہے. تو شاعر کہتا ہے اور ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ریت کا وہ ذرہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم اطہر کے ساتھ جڑا ہوا ہے وہ عرش سے بھی افضل ہے, بیت اللہ سے بھی افضل ہے. یہ ساری چیزیں مکان ہیں, مکان اللہ تو لا مکان ہے, اور مکانوں میں سب سے افضل مکان کون سا ہے جو افضل نبی کے ساتھ جڑا ہوا ہے؟ تب شاید اگر اس عقیدے کو نہ سمجھو تو علماء کو سمجھ لینا, اتنا ٹائم ہے کوئی نہیں, میں اس کو سب سے بیان کر دوں. تو شاید کہہ رہے گا فرش جس کی ظاہر ہے مدینے وہ در پر ہے, فرش جس کی ظاہر ہے مدینے میں وہ در پر ہے, وہ در پر ہے جس کو عرش اعظم پر وسیلت ہے, وہ در پر ہے جس کو مدینہ مدینے میں وہ تو پر ہے
صلی اللہ علیہ وسلم. بس میرے خیال میں فجر کے جائیے تمہاری